ماں اسے حال دل کا کہتی ہے بیٹیاں، جب کوئی غم ستائے اور پاس نہ ہو ماں، پہلو کا زخم کس کو، سینے میں فاسقوں کے جو تھی چھپی ہوئی، یہ تاجران کعبہ یہ دشمن نبی، وہ آگ تیرے در تک لعنت ہو اس طرح کے مسلمان سماج پر، پابندیاں لگی ہیں تیرے احتجاج پر، بابا کو رونے والی کہاں جائے فاطمہ، زینب کے ساتھ رہنا بازار ہو یا گھر، سونپے ہیں میں نے دونوں اپنے تجھے پسر، سیزا کو وقت آخر، سیزا کو وقت آخر، سمجھائے فاطمہ سوداگران مذہب، سوچو تو عقل سے، یہ رسم تو نہیں ہے فتووں سے کیوں رکے، فرشِ ادائے سرور، ظلمت کا دیکھو اپنی آمد سے نور کر، ایسا ہی بے زمانہ جلدی ظہور کر، تیرا قیام ہو تو، تیرا قیام ہو تو حق پائے فاطمہ، غریب میں ہم تو جانے ہیں یہ رضا، اٹھتا نہیں قلم بھی توفیق کے بنا، وہی لکھے گا کہ جس سے، وہی لکھے گا کہ جس سے
فاطمہ بابا کے بعد کیسے دن آئے فاطمہ بابا کے بعد کیسے دن آئے فاطمہ